अस्सलाम वालेकुम। 11वीं क्लास तर्जमातुल कुरान पेपर में क्या क्या आने वाला है, कितनी सूरतें हमने तैयार करनी है, क्या 2 सूरतें करके भी हमारा पेपर कवर हो जाएगा। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। पेपर स्कीम शेयर करने जा रहा हूँ। इस पेपर स्कीम के हिसाब से अपनी तैयारी करनी है। देखिएगा आप लोगों का पेपर जो है वो आधे घंटे में तैयार हो जाएगा। सो ये पेपर स्कीम पंजाब के जितने भी बोर्ड्स हैं, जिसमें लाहौर है, फैसलाबाद है, मुल्तान, डेरा गाजी खान, सरगोदा, गुजरांवाला, बहावलपुर, साहिवाल और आज़ाद कश्मीर का बोर्ड है। ये स्कीम उन बोर्ड्स के लिए। सो मरूजी आप लोगों से पेपर में पूछी जाएगी। टोटल 10 नंबर के एमसीक्यूज आएंगे पेपर में। ठीक है, ये मैं आपको बता भी देता हूँ कि कैसे एमसीक्यूज आने, कहाँ से आने, ये भी बता देता हूँ। मेन बात है कि बच्चों को कन्फ्यूजन होती है कि एमसीक्यूज आने कहाँ से, क्योंकि 10 नंबर के एमसीक्यूज हैं। अगर 10 में से आप लोगों के 8-9 नंबर एमसीक्यूज में से आ जाते हैं, फर्स्ट खाली 9 नंबर भी आ जाते हैं, तो आप लोग आधे एमसीक्यूज से ही पास हो गए हैं, क्योंकि 17 नंबर आपको पास होने के लिए चाहिए। ठीक है, तो ये चीज़ें आपने ध्यान में रखनी है। फिर उसके बाद मुख्तसर सवालात आएंगे आप पेपर में, वो कितने आने हैं वो मैं बताता हूँ। ज़ख़ीरा अल्फाज के मानी कितने आने हैं, कितने करने हैं, दर्ज इल्म में से कोई 3 इंतज़ार का बामुहावरा तर्जुमा करना है। ठीक है, और क्या क्या चीज़ें पेपर में आने वाली हैं, कहाँ कहाँ से आने वाली हैं, सूरतें कितनी हैं, तमाम डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। आपने जस्ट एक काम करना है, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं प्लीज़ आपने चैनल को जल्दी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सेट कर देना है। अल्लाह पाक आप तमाम बच्चों को ढेरों कामयाबियाँ दे, रोला करे हुए तमाम बच्चे जिन्होंने सब्सक्राइब किया हुआ है, वीडियो को लाइक किया हुआ है, अल्लाह पाक उन सब बच्चों को अच्छे नंबर से कामयाब कर दे। उसके बाद आपने वीडियोस में जाना है। जैसे ही वीडियोस में जाएंगे, यहाँ पे देखिए तर्जुमातुल कुरान का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बोर्ड का जो सैम्पल पेपर होता है वो मैंने शेयर किया है। यहाँ से भी जाके इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा ताकि वीडियो जो है वो जल्दी से बाकी आप तमाम जैसे बच्चों तक पहुँच जाए। ये दोनों काम आपने लाजमी करने हैं और वीडियो को लाइक आपने लाजमी करना है। अल्लाह पाक इंशाल्लाह आप सबको कामयाब करेगा। और अगर आप लोग हमारे प्रीमियम में जाना चाह रहे हैं, ये नोट्स वगैरह सारे आप लोग लेना चाह रहे हैं टाइम से पहले, तो ये हमारा प्रीमियम ग्रुप है। ठीक है, ये देखिए उसमें माशाल्लाह अभी बच्चे ऐड हैं, बच्चे तैयारी भी कर रहे हैं। तो आपने सिंपल क्या करना है, आपने इस नंबर पर मैसेज करना है। ठीक है, टीम आपको जो है प्रीमियम ग्रुप में ऐड कर जाएगी। अभी इसके लिए फ़ी जो है वो इतनी है, लेकिन बाद में फ़ी जो है वो इंक्रीमेंट होकर आप लोगों के लिए जो है वो चली जाएगी 700 तक। तो कोशिश करें कि अभी इसमें ऐड हो जाएं। ठीक है, मैसेज करें, टीम आपको ऐड कर देगी। और ये देखें तमाम MCQs, इंपॉर्टेंट गेस्ट पेपर स्कीम्स, हर चीज़ आपके साथ जो शेयर की जाती है। पेपर की तैयारी का तरीका का कोशिश करो कि इसको ज्वाइन करने की। जस्ट थोड़ी सी फ़ी है, इससे ये होगा कि आप लोगों का तैयारी जो है वो बहुत अच्छी हो जाएगी। पूरा साल नहीं पढ़ाना, फिर भी आप अच्छे पेपर दे आओ। सो अब चलते हैं जी मुख्तसर सवालात की तरफ। वो कहाँ से आने हैं, कितने आने हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। सो पहले अगर मैं आप लोगों के साथ जो है वो शेयर करूँ, ये आप लोगों के जो है वो MCQs हैं। इस तरीके से जो है वो पेपर में टोटल जो है वो 10 MCQs जो है वो आएंगे पेपर में। ठीक है, आपने 10 MCQs को सोल्व करना है। उसके बाद जो अगली चीज़ पेपर में पूछी जाएगी आप लोगों से वो है शॉर्ट सवालात। ये देख सकते हैं शॉर्ट सवालात टोटल पेपर में आने 8, 1 2 3 4 5 6 7 और 8 सवालात आने हैं। अब आपने इसमें से कोई से 5 सवालात करने हैं। अब सवालात आने कहाँ से हैं, कितने आने हैं, कहाँ कौन कौन सी सूरतें आपने तैयार करनी हैं, वो मैं आप लोगों के साथ जो है वो शेयर कर देता हूँ। ठीक है, सो इन चीज़ों का आपने ध्यान में रखना है। ठीक है, अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमने चीज़ तैयार करनी है वो है ज़ख़ीरा अल्फाज के मानी। ठीक है, 10 नंबर के MCQs हो गए हैं। ठीक है, 10 नंबर के शॉर्ट सवाल हो गए। अगर आप ये 2 चीज़ें भी तैयार करते तो आप लोग पास हैं, क्योंकि 17 नंबर वाला पास है। ज़ख़ीरा अल्फाज आएंगे जी, टोटल 5 नंबर के आएंगे। टोटल वैसे 8 आएंगे पेपर में, आपने 5 करने हैं इस तरीके से। ठीक है, आपको पैटर्न भी दिखा देता हूँ साथ साथ। देखिए 1 2 3 4 5 6 7 और 8, इस तरीके से 8 आने हैं। आप इसमें से कोई से जो है वो 5 लिखने हैं और 5 जो है वो करके आप लोगों ने आंसर्स कर देने। 5 नंबर आप लोगों के जो है वो यहाँ से 5 जाएंगे। ठीक है, हाँ। सो उसके बाद है जी दर्जाइन में से कोई से 3 अज्जा का बामुहावरा तर्जुमा आप लोगों ने करना है जी। ठीक है, याद आएंगी पेपर में। अब कैसे आएंगी, जैसे पूरी 9th और 10th में आई थी ना आपको याद, ये देखें ऐसे करके 1 2 3 4 5 याद आएंगी। अब ये याद आने कहाँ से हैं वो मैं आप लोगों के साथ जो है वो शेयर कर देता हूँ। ठीक है, ताकि आप लोगों को जो है वो याद रहे कि यहाँ से याद आनी है। तो ये आप लोगों की हो गया जी। अब स्कीम हो गई हमारी ये वाली। ठीक है, सो मरूजी आपकी आनी है ये तमाम मुकर्रर सूरतों की तारफ़ मरकज़ी मज़ामीन ख़ुलासा और अहम निकात में से आएंगे। बाकी जो मशक में से जो है वो 7-8 मशक में से आ जाते हैं, बाकी जो है वो अंदर से आ जाते हैं। अब ये देखिए जो आपकी तर्जुमातुल कुरान की बुक है। ठीक है, यहाँ से आपने क्या क्या तैयार करना है वो मैं आप लोगों के साथ जो है वो पहले शेयर कर देता हूँ, ताकि आप लोगों को कन्फ्यूजन ना रहे और आप लोग तैयार करें। पहली चीज़ जो करनी है, कुरान मजीद के अहदाफ ये 1 से लेकर 12 तक हैं। ठीक है, आपने इसमें से कोई से जो है वो 4-5 याद कर जाने हैं। ये शॉर्ट क्वेश्चन में आता है। ठीक है,
اس کے بعد جیسے سورت بقرہ ہے، ٹھیک ہے، تعارف ہے، مضامین ہے، ٹھیک ہے، مشق ہے، تو اس کی جو مشقوں میں ایم سی کیوز دیے ہوئے ہیں نا، پہلے آپ نے ان مشقوں والے ایم سی کیوزوں پہ فوکس کرنا ہے، تقریباً 7-8 آپ کے اس میں سے کور ہو جائیں گے. اب جو باقی ہیں، باقی آپ کے کور ہوں گے گیسٹ میں سے، وہ جو پاس پیپرس کے یا گیسٹ میں سے ہوتے ہیں، وہ انشاءاللہ آپ کو پریمیم گروپ میں ساری چیزیں مل جائیں گی. آپ اس کو جوائن کر لیں، اس میں آپ لوگوں کو سارا ڈیٹا جو ہے مل جائے گا. اب اس کے بعد ایم سی کیوزوں کا میں نے بتا دیا ہے. اس کے بعد جو شورٹ سوالات ہیں، مختصر سوالات تمام گزشتہ صورتوں میں سے پوچھے جائیں گے. ان میں سے ایک صورت کا تعارف والا ہو سکتا ہے، مرکزی مضمون والا، اہم نکات والا آ سکتا ہے. جیسے یہ آپ کا پیپر ہے، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں اس طریقے سے وہ پیپر میں پوچھ لیتا ہے جی سورہ بقرہ کو یہ نام کیوں دیا گیا، ایک فضیلت لکھیں، ٹھیک ہے، سورۃ انفال کو یہ نام کیوں دیا گیا. اس طریقے سے سوالات جو پیپر میں آ جاتے ہیں. لیکن زیادہ تر اب بورڈس کے پیپر میں جو ہے سوالات تھوڑے سے چینج بھی آتے ہیں. تو آپ لوگوں نے چیپٹرس کے جو اندر سوالات ہیں نا، ان کو بھی اچھے سے تیار کر لینا ہے، ٹھیک ہے. یہ چیزیں ہو گئی ہیں. اس کے بعد منتخب کردہ یاد کا بامحاورہ ترجمہ، یہ بھی آ جاتا ہے پیپر میں. یہ دیکھیں ایسے کر کے، یہ دیکھیں 3 ہیں، ٹھیک ہے، ایسے کر کے پیپر میں یہ بھی آ جاتے ہیں. بعض اوقات 1 آتا ہے، بعض اوقات 2 آتے ہیں، لیکن زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ 3 آ سکتے ہیں. سو آپ نے ان کو جو ہے وہ اچھے طریقے سے تیار کرنا ہے، یاد کرنا ہے. انشاءاللہ آپ کا پیپر جو ہے وہ اچھا کور ہو جائے گا. یہ چیز ہو گئی. اس کے بعد جی قرآنی الفاظ کے معنی تحریر کرنے ہوں گے. 8 قرآنی الفاظ میں سے 5 کے معنی. اب شورٹ سوالات آپ نے کرنے کون سے ہیں، وہ میں کہاں سے کرنے ہیں وہ میں بتا دیتا ہوں. سو یہ آپ کی جو ترجمے کے لیے قرآن مجید کے آیات والی صورتیں ہیں نا، انہی کے آپ نے کرنے ہیں، انہی کے آپ نے مشقی سوالات تیار کرنے ہیں، ٹھیک ہے. یہاں سے آپ لوگوں نے اس کے معنی تیار کرنا ہے، اور کوئی صورتیں آپ نے تیار نہیں کرنی. جسٹ ان پہ فوکس کرو. یہ جو ابھی آپ کو اسکرین پہ دکھ رہی ہیں نا، یہ آپ کی بک پہ بھی دیا ہوا ہے، آپ کی بک ہی میں نے اوپن کی ہوئی ہے. آپ ان پہ فوکس کریں. ان کے جتنے بھی مشقی سوالات ہیں نا، ساروں کو تیار کر لیں. آپ کی انشاءاللہ 8 میں سے 5-6 جو ہے وہ کور ہو جائیں گے. اس کے بعد جو قرآنی الفاظ ہیں وہ بھی آپ لوگوں نے انہی میں سے کرنے ہیں. یہ جو صورتیں بتائی ہیں نا، انہی کے کرنے ہیں. باقی جو اوپر انہوں نے صورت بتائی ہیں، اس کو بے شک آپ لوگ چاہیں تو اسکپ کر سکتے ہیں. لیکن یہاں پہ جو نیچے آپ لوگوں کے ساتھ ڈیٹا شیئر ہوا ہے نا، یہ جو آیات ہیں ان کے آپ لوگوں نے کرنے ہیں، ٹھیک ہے. اس کے بعد نیکسٹ ہے آپ لوگوں کا یاد کا بامحاورہ ترجمہ. اس سوال میں کہ یاد کا بامحاورہ ترجمہ کرنا 5 آئیں گی پیپر میں، آپ نے 3 کرنی ہے. اب ہم نے کون سی تیار کرنی ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. جیسے سورۃ بقرہ ہے، سورۃ آل عمران ہے، سورۃ انفال ہے، ٹھیک ہے. آپ نے کوئی سے 3 یا 2 صورتیں پوری تیار کر لینی. کوشش کرو کہ 3 صورتیں کر لو، ٹھیک ہے. جیسے یہ سورۃ بقرہ ہے، 7 آیات یہ ہو گئی ہیں، 1 آیات ٹھیک ہے آیت الکرسی کا ہو یا پورا جی، ٹھیک ہے. 8 اور 9 آیات ہو گئی ہیں، ٹھیک ہے. 9 سے لے کے 9 اور 3 آپ لوگوں کی ہو گئی ہیں 12 آیات سورۃ بقرہ کی بنتی ہیں. یہ آپ نے تیار کرنی ہے. اسی طرح سورۃ رمضان کی بات کریں تو 2 اور 3 5 اور 3 جو 8 ہو جائیں گی. 8 اور 9 اور 4 14 اور 4 18 آیات جو ہیں وہ سورۃ انفال. 18 19 اور 3 ٹھیک ہے 20 آیات آپ لوگوں کی تقریباً اس میں سے بنتی ہیں، ٹھیک ہے. سو ٹوٹل آپ لوگوں کی سورۃ عمران جو ہے وہ اس میں سے آپ لوگوں کی تقریباً آیات بنتی ہیں 13-14 آیات اس میں سے بنتی ہیں، ٹھیک ہے. آپ نے 3 صورتیں جو ہے کوئی سی تیار کر لیں. جیسے سورۃ انفال ہے یہاں تک، ٹھیک ہے. سورۃ عمران کی میں بات کروں نا، سورۃ عمران میں سے آپ کی 2 یہاں سے بن گئی ہیں، 3 5 3 8 اور 9، ٹھیک ہے. اور 9 اور 4 13 آیات آپ لوگوں کی سورۃ عمران میں سے بنتی ہیں. سورۃ انفال کی بات کریں 4 5 اور 3 جب 8 تقریباً 8 آیات یہاں سے بنتی ہیں. آپ نے کوشش کرنی ہے کہ سورۃ بقرہ پوری تیار کر لیں، سورۃ انفال تیار کر لو، اور ساتھ سورۃ توبہ تیار کر لیں، سورۃ عمران، ٹھیک ہے. 3 صورتیں آپ نے کم از کم تیار کرنی ہیں. اگر آپ لوگ 2 صورتیں تیار کرو گے تو یہاں سے آپ کے 2 ترجمے کلیئر ہو جائیں گے، تیسرے پہ چانس ہے، ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ 3 صورتیں تیار کر لو گے نا تو آپ کا یہ 3 کوئی سے ان میں سے کلیئر ہو جائیں گے، ٹھیک ہے. یہ آپ نے اس طریقے سے اپنی اسکیم کو فالو کرنا ہے، ٹھیک ہے. انشاءاللہ آپ کا پیپر اچھا ہو جائے گا. باقی آخری لانگ سوال اس سوال میں قرآن کریم میں گزشتہ صورتوں کے تعارف، مرکزی مضمون میں خلاصہ اور اہم نکات میں سے سوال پوچھا جاتا ہے. جیسے اس طریقے سے لانگ سوالات آئیں گی. کوشش کرو کہ پہلے ان لانگ سوالات کو اچھے سے تیار کرنے کی جو آپ کو اسکرین پر دکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے. باقی چیزیں بعد میں، ان میں سے آپ نے ایک کرنا ہے، ٹھیک ہے. باقی یہ آپ لوگوں کے لیے پیپر اسکیم تھی جو میں نے شیئر کی، 10 نمبر کی آئے گی، ٹھیک ہے. جو امپورٹنٹ آیات ہیں وہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دی ہوئی ہیں کون سی کرنی ہے. باقی اسکیم میں مینشن تفصیلی سوال کا 1% چانس ہوتا ہے کسی اور چیپٹر سے پوچھ لے. باقی چیزیں جو ہیں وہ کلیئر ہیں. 3 آپ نے پیپر جو ہے وہ تیار کرنی ہے، صورتیں تیار کرنی ہیں. انشاءاللہ آپ کا پیپر اچھا ہو جائے گا. باقی جو آیات میں نے بتا دی، سمجھا دیا آپ کو کیسے کیسے تیار کرنا ہے. پوری بک یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جسٹ یہ جو منتخب آیات ہیں نا، انہیں کو آپ نے فوکس کرنا ہے. اللہ پاک آپ سب کو ڈھیروں کامیابی دے، اور اللہ کرے آپ تمام بچے بہت اچھے نمبر سے پاس ہو جائیں. پلیز اس ویڈیو کو آپ نے لائک لازمی کرنا ہے، اور چینل کو سبسکرائب کر کے نوٹیفیکیشن بال پہ سیٹ کر لینا، کیونکہ نیکسٹ ویڈیو میں اس کے آیات امپورٹنٹ جو گیس ہوگا وہ شیئر ہوگا، امپورٹنٹ شورٹ کا گیس شیئر ہوگا، امپورٹنٹ میننگ جو ان کا گیس ہوگا،
اور اگر آپ نے جو ہے وہ ہمارے پریمیم کو بھی جوائن نہیں کیا تو جلدی سے اس کو جوائن کر لیں تاکہ آپ لوگوں کی تیاری جو ہے وہ سب سے پہلے ہو سکے. باقی بیسٹ وشیز فار یو. اللہ پاک آپ سب کو کامیاب کرے اور اللہ کرے تمام بچے بہت اچھے نمبر سے پاس ہو جائیں اور آپ سبھی کا یہ والا پیپر ہو جائے یہ بھی بہت اچھا ہو جائے.